बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी इस्लामाबाद की ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ। नाज़रीन, आपने हमारी वो वीडियो तो देखी होगी कि अपनी पहली बीवी जमाइमा से तलाक के वक़्त इमरान खान ने उसकी आधी जायदाद लेने से इनकार कर दिया था कि ये वो हक़ था कि जो बरतानवी कानून के तहत उन्हें मिल रहा था। और इमरान खान का वो इंटरव्यू भी आपको याद होगा जिसमें उन्होंने बताया था कि जमाइमा से उनकी तलाक हुई नहीं बल्कि करवाई गई थी। एक तो इस पर पाकिस्तान में नवादरात की स्मगलिंग का खौफनाक केस करवा दिया गया और दूसरे यहूदी एजेंट का इतना प्रोपेगंडा किया गया कि किसी मजहबी जनूनी की तरफ से जमाइमा पर जानलेवा हमले का खदशा पैदा हो गया था। दूसरी तरफ मसला ये बना हुआ था कि इमरान खान पाकिस्तान और सियासत छोड़कर वापस बरतानिया सेटल होने पर तैयार नहीं हो रहा था, जो इसके सियासी मुखालफिन भी चाहते थे, और जमाइमा ने भी तंग आकर यही मुतालबा शुरू कर दिया था। नाज़रीन, इन हालात में बाअमरे मजबूरी फिर ये रिश्ता तोड़ा गया, लेकिन तलाक के दौरान, तलाक से पहले और तलाक के बाद इस जोड़े ने एक दूसरे के लिए ऐसी ऐसी कुर्बानियां दी कि उनकी तफसीलात सुनने वाला अश अश कर उठेगा। लेकिन इस वक्त हम वो तफसीलात आपके साथ शेयर नहीं कर सकते क्योंकि बड़ी लंबी कहानी है और फिर वीडियो बहुत तवील हो जाएगी। इसलिए इस तमहीद को छोड़कर सीधा हम असल मौजू की तरफ चलते हैं कि अमेरिका में जमाइमा की लॉबिंग ने क्या काम दिखाया है और सदर डोनाल्ड ट्रंप का किस हवाले से सख्त पैगाम रावलपिंडी पहुंचा है कि जिसके बाद डीप इस्टेब्लिशमेंट को अडयाला जेल मुज़ाकरात हंगामी तौर पर पिछले दिनों दोबारा शुरू करने पड़े। बड़ी खबर, ब्रेकिंग न्यूज़ नाज़रीन, सबसे पहले आपका ये चैनल आपको दे रहा है कि डीप इस्टेब्लिशमेंट ने पिछले हफ्ते इमरान खान के साथ जो टूटे हुए मुज़ाकरात थे अडयाला जेल के, उनका सिलसिला दोबारा शुरू किया और इन मुज़ाकरात को हंगामी तौर पर इसलिए शुरू करना पड़ा कि डोनाल्ड ट्रंप का सख्त दबाव मैसेज मौसूल हुआ और उस मैसेज की असल वजह जमाइमा की वो लॉबिंग थी जो उन्होंने बरतानिया और अमेरिका में की। आज की वीडियो में ये सारी तफसील हम आपको बताएंगे कि अडयाला जेल में आधी रात को काले शीशों वाली ब्लैक कलर लग्जरी गाड़ियों की आमदोरफ्त कितनी रातें जारी रही। इस दौरान कप्तान की अडयाला जेल से मुंतकली के हवाले से कौन कौन से ऑप्शन पेश किए गए और पार्लियामेंट में पीटीआई के फ़ाल किरदार के हवाले से इमरान खान ने किस तजवीज़ से इत्तेफाक किया और मुल्क में मिड टर्म इलेक्शन करवाने का क्या मामला है, और इस सिलसिले में सदर ट्रंप का सख्त पैगाम और वो ज़ाती ख्वाहिश क्या है कि जिसके हवाले से आज हम ये वीडियो बना रहे हैं। नाज़रीन, वीडियो की तफसील में जाने से पहले हम अपने नए आने वाले दोस्तों को ये याद दिलाना चाहते हैं कि ये चैनल आपका अपना है, इसलिए आप इसे सब्सक्राइब करके घंटी का निशान ज़रूर दबा दें ताकि हमारी नई आने वाली ऐसी ही एक्सक्लूसिव और रिसर्च बेस्ड वीडियोस आपको बर वक्त मिलती रहें और कोई अहम वीडियो आपकी नज़रों में आने से रह ना जाए। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो आप इसे लाइक भी करना है, शेयर भी करना है, अपने कमेंट्स भी देने हैं नीचे। और अगर आप हमारी टाइम लाइन पर आपको कोई और वीडियो अच्छी लगे तो उसको भी आपने शेयर करना है अपने दोस्तों के साथ, ताकि चिराग से चिराग जलता रहे और कप्तान का, आपका, हमारा और 25 करोड़ आवाम का ये जो मैसेज है, जो पैगाम है, मस्बत उम्मीद अफजा पैगाम, वो हर तरफ फैलता जाए। नाज़रीन, जब भी अडयाला जेल में ताकतवर हलकों की पुरअसरार आमदोरफ्त बढ़ती है, इमरान खान की मुलाकातें या तो बंद कर दी जाती हैं या फिर महदूद कर दी जाती हैं, और यही कुछ आजकल हो रहा है।
چونکہ ان مذاکرات میں ناظرین رازداری اہم شرط ہوتی ہے، اس لیے وعدے کا پکا کپتان ملاقات کے لیے آنے والی اپنی بہنوں کو نہ کچھ بتاتا ہے اور نہ ہی جیل میں قید اپنی شریک حیات بشرا بی بی کو اعتماد میں لیتا ہے۔ لیکن دوسری طرف اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے چونکہ کئی شخصیات اس عمل میں شریک ہوتی ہیں، اس لیے بات باہر نکل ہی آتی ہے۔ ذرائع کا دعویٰ ہے کہ سینٹ الیکشن سے پہلے آپ پارا اور راول پنڈی سے تعلق رکھنے والے دو طاقتور اداروں کی 5 اہم ترین شخصیات آدھی رات کے بعد اڈیالہ جیل کا چکر لگاتی رہی اور اس دوران پی ٹی آئی کو قومی و صوبائی اسمبلیوں اور سینٹ میں بھرپور کردار ادا کرنے پر آمادہ کر لیا گیا ہے۔ بڑی خبر ناظرین ہم شیئر کر رہے ہیں آپ کے ساتھ کہ پی ٹی آئی کو سینٹ، قومی اسمبلی اور 4 صوبائی اسمبلیوں میں بھرپور کردار ادا کرنے پر آمادہ کر لیا گیا ہے، اور اس دوران سب سے بڑا بریک تھرو مراد سعید اور اعظم سواتی کو سینٹ میں لانے کا فیصلہ تھا، اور عمران خان نے یہ فیصلہ کر کے سب کو چونکا دیا ہے۔ اور ذرائع کا دعویٰ ہے کہ کپتان اگلا بم دھماکہ مراد سعید کو سینٹ میں اپوزیشن لیڈر متعارف کروا کر کرنے جا رہا ہے۔ ایک اور بڑی خبر، بریکنگ نیوز سب سے پہلے آپ کا یہ چینل دے رہا ہے کہ مراد سعید کو بہت جلد سینٹ میں اپوزیشن لیڈر کے عہدے پر لایا جا رہا ہے۔ ناظرین اکرام، ذرائع کا یہ بھی دعویٰ ہے کہ عمران خان نے ایک اور اہم فیصلہ یہ کیا ہے کہ وہ پی ٹی آئی کے وفادار، مخلص اور جرأت مند لیڈروں کو اہم سیاسی و حکومتی عہدوں پر آگے لائے گا۔ اس لیے اگلے 2 ماہ کے دوران پی ٹی آئی میں تنظیمی حوالے سے بھی اہم تبدیلیاں ہوں گی، اور سینٹ، قومی اسمبلی اور 4 صوبائی اسمبلیوں میں بھی کپتان کے وفادار، سچے اور نڈر سیاسی کارکن لیڈروں کو آگے لایا جائے گا، اور جو وکلا نے ہر جگہ پر سمجھ لیں کہ ہر جگہ کو سنبھال رکھا ہے اور ہر جگہ اہم عہدے پر قبضہ کر رکھا ہے، ان کو مرحلہ وار رفتہ رفتہ واپس لایا جائے گا، ایسا کہنا ہے ذرائع کا۔ مراد سعید کے سینٹ میں اپوزیشن لیڈر بننے کا عمل اگر پایہ تکمیل کو پہنچ گیا اور اچانک کوئی نئی رکاوٹ کھڑی نہ کر دی گئی تو نہ صرف پی ٹی آئی میں اوپر سے نیچے تک تنظیمی اوور ہالنگ ہوگی، بلکہ خیبر پختونخوا حکومت میں بھی اہم تبدیلیاں یقینی ہو جائیں گی۔ اڈیالہ جیل مذاکرات کے تازہ ترین سلسلے کا ایجنڈا کیا تھا، اس دوران کیا کیا آفرز دی گئیں اور کپتان نے کون کون سی آفرز قبول کی اور کس بات پر اڑ گیا، یہ تمام ایکسکلوسیو تفصیلات شیئر کرنے سے پہلے بات کرتے ہیں ناظرین لندن کی شیرنی ٹائیگرس جمائما گولڈ اسمتھ کے یادگار کردار کے بارے میں، کہ اس نے کس طرح برطانیہ اور امریکہ کی سرکردہ سیاسی و کاروباری کمیونٹی کے اندر اپنے خاندان کے ذاتی اثر و رسوخ کو استعمال کرتے ہوئے صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور ان کی ٹیم میں لابنگ کی، اور چند ہفتوں کے اندر ہی وہ سب کچھ حاصل کر لیا جو ہمارے اوورسیز پاکستانی بھائی کئی ماہ کی انتہائی مخلصانہ اور سر توڑ کوشش کے باوجود حاصل نہیں کر پائے تھے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ محترمہ جمائما گولڈ اسمتھ نے اپنی ذاتی لابنگ سے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے اس بات کا پکا وعدہ لے لیا ہے کہ امریکی حکومت پاکستانی اسٹیبلشمنٹ پر اس حوالے سے بھرپور دباؤ ڈالے کہ وہ عمران خان سمیت تمام سیاسی قیدیوں کو رہا بھی کرے اور پاکستان تحریک انصاف کو ملک کے آئین و قانون کے تحت حاصل سیاسی حقوق بھی فراہم کرے، اور 8 فروری کے متنازع انتخابی نتائج کے معاملے کا بھی کوئی درمیانی حل نکالے۔
بڑی خبر ناظرین ہم آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں کہ امریکی دباؤ فیصلہ کن مرحلے میں داخل ہو گیا ہے، اور ذرائع کا یہ بھی دعویٰ ہے کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا اس حوالے سے اہم پیغام پاکستان کی ڈیپ اسٹیبلشمنٹ کو موصول بھی ہو چکا ہے۔ لوگ اگر یہ سمجھ رہے ہیں کہ ابھی جو جمائمہ نے کوشش کر رہی ہے اور ابھی قاسم اور سلیمان امریکہ جا کر ملیں گے تو پھر کوئی وہاں سے کال آئے گی یا رابطہ ہوگا، تو ذرائع کا کہنا ہے کہ یہ کال آ چکی ہے اور رابطہ ہو چکا ہے۔ بڑی خبر ناظرین، یہ پیغام ڈلیور ہونے کے بعد ہی کہ رابطہ ہو چکا ہے اور ٹرمپ نے پیغام پہنچا دیا ہے، جب یہ خبر عمران خان تک اور محترمہ جمائمہ خان تک پہنچی تو اس کے بعد ہی عمران خان کے بیٹوں قاسم اور سلیمان کی پاکستان آمد اور اس سے پہلے امریکہ کا دورہ کرنے کی بات آؤٹ کی گئی۔ یہ ہے ناظرین وہ اصل خبر جو حالیہ اڈیالہ جیل مذاکرات کے نئے راؤنڈ کے دوران سامنے آئی ہے۔ ناظرین، اس موقع پر اگر ہم محترمہ جمائمہ خان کی پاکستان اور عمران خان سے محبت کو خراج تحسین پیش نہ کریں تو یہ زیادتی ہوگی۔ اس حوالے سے آج آپ ہمیں غالب کا وہ شعر دہرانے دیں کہ وفاداری بشرط استواری اصل ایمان ہے، وفاداری بشرط استواری اصل ایمان ہے، بھرے بت خانے میں تو کعبے میں گاڑو برہمن کو۔ ناظرین کرام، اب بات کرتے ہیں مبینہ طور پر 12 سے 16 جولائی کے دوران جاری رہنے والے ان اڈیالہ جیل مذاکرات کے تازہ ترین سلسلے کی، کہ جس میں آب پارہ کی 2 اور راولپنڈی کی 3 طاقتور شخصیات شریک تھیں۔ بڑی خبر ناظرین ہم آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں کہ 12 سے 16 جولائی کے دوران اڈیالہ جیل میں جو مذاکرات کا نیا سلسلہ شروع ہوا ہے، جس کا پہلا راؤنڈ مکمل ہو گیا ہے اور ابھی دوسرا راؤنڈ اگست کے پہلے ہفتے میں ہوگا، ان مذاکرات میں آب پارہ کی 2 اور راولپنڈی کی 3 اہم شخصیات مقتدر حلقے شریک تھے۔ اور ناظرین، ذرائع کا یہ بھی کہنا ہے کہ ان مذاکرات میں عمران خان کو ایک بار پھر 2 برس کے لیے برطانیہ چلے جانے کی پیشکش کی گئی، جو انہوں نے قبول نہیں کی۔ اس کے بعد انہیں بنی گالا شفٹ ہونے کی پیشکش بھی کی گئی کہ وہ تمام کیسز میں ضمانتوں تک ہاؤس اریسٹ بنی گالا میں رہیں، لیکن وہ یہ بھی نہیں مانے۔ آخر کار اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے کہا گیا کہ انہیں اسلام آباد میں تعمیر ہونے والی بہتر سہولیات والی نئی جیل میں منتقل کیا جا سکتا ہے، اور اس حوالے سے آپ نے جو خبریں ہیں وہ سہیل وڑائچ کے کالم میں روزنامہ جنگ میں بھی دیکھ لی ہوں گی، اور مختلف نیوز چینلز اور یوٹیوبرز بھی یہ خبریں دے رہے ہیں کہ عمران خان کو اڈیالہ جیل سے باہر نکالا جا رہا ہے اور راولپنڈی میں اور اسلام آباد میں قائم ہونے والی نئی جیل میں لے جایا جا رہا ہے۔ تو یہ اصل میں یہ جو مذاکرات کا فرسٹ راؤنڈ ہو چکا ہے، یہ اسی سلسلے کی کڑی ہے۔ اور لیکن عمران خان کے بارے میں آپ جانتے ہیں ناظرین کہ نہ وہ فوری رہائی چاہتے ہیں، اپنی ایسی رہائی کے جس سے ڈیل کا تاثر ملے، اور نہ ہی فوری رہائی کا رسک فی الحال حکومت یعنی ڈیپ اسٹیبلشمنٹ لینے کے موڈ میں ہے۔ عمران خان اپنی اس لیے نہیں چاہتے فوری رہائی کہ وہ سمجھتے ہیں کہ ڈیل کا تاثر ابھرے گا اور نون لیگ اور پیپلز پارٹی کو ان کے خلاف پروپیگنڈا کرنے کا ایک نیا بہانہ مل جائے گا، اور جو بکاؤ مین اسٹریم میڈیا ہے وہ تو بس طوفان ہی اٹھا دے گا۔ اس لیے ان مذاکرات میں عمران خان نے پی ٹی آئی کو ایک سیاسی جماعت کی حیثیت سے پارلیمنٹ اور صوبائی اسمبلیوں میں اپنا بھرپور کردار ادا کرنے کا مطالبہ منوا لیا ہے۔ بڑی خبر ناظرین کہ ان اڈیالہ جیل مذاکرات میں عمران خان نے پی ٹی آئی کو بطور ایک سیاسی جماعت کے، بطور ایک منتخب سیاسی جماعت کے پارلیمنٹ اور صوبائی اسمبلیوں میں بھرپور کردار ادا کرنے کا مطالبہ منوا لیا ہے، اور کپتان کے وفادار کھلاڑی جنید اکبر خان نے
इसी हवाले से चीनी स्कैंडल में चेयरमैन एफबीआर को पब्लिक अकाउंट्स कमेटी में तलब किया है और मुराद सईद से आजम सवाती तक जो सच्चे वफादार और निडर लीडर हैं उनको सेनेट में लाने का अमल भी मुकम्मल हो गया है। अब अगला मरहला नाज़रीन, मुराद सईद को सेनेट में अपोजिशन लीडर का ओहदा दिलवाना है। मुराद सईद के मंजरेआम पर आने के बाद न सिर्फ पंजाब से मियां असलम इकबाल और मियां हमाद अजहर भी खुलेआम सियासी सरगर्मियां शुरू कर देंगे, बल्कि पीटीआई के गिरफ्तार रहनुमाओं की मरहलावार रिहाई का अमल भी शुरू हो जाएगा। ताहम अगर इसमें कुछ रुकावट आई तो ज़राए का ये कहना है कि फिर आज़म सवाती को अपोजिशन लीडर सेनेट में मुकर्रर किया जा सकता है। नाज़रीन, ज़राए का ये कहना है कि सदर डोनाल्ड ट्रंप ने इस ख्वाहिश का इजहार कर दिया है। रावलपिंडी से हमारे आर्मी चीफ से मुलाकात के दौरान भी ज़राए का कहना है कि ये बात कही गई, और इसके बाद जो ताज़ा तरीन पैगाम आया है जमाइमा की लॉबिंग के बाद, उसमें सदर डोनाल्ड ट्रंप ने इस ख्वाहिश का इजहार किया है कि वो अपने दौरे हुकूमत में ही इमरान खान को एक बार फिर वज़ीर आज़म पाकिस्तान देखना चाहते हैं, क्योंकि उन्होंने उनका बहुत साथ दिया था अफ़गानिस्तान में से इनखला के लिए तालिबान के साथ मुआहदा करवाने में। इसलिए इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से अब तेज़ी से टेम्परेचर नॉर्मल करने वाले अक़दामात किए जाएंगे, ऐसा कहना है ज़राए का। और मिड टर्म इलेक्शन पर भी बात होगी जो 2026 में यानी अगले साल अप्रैल और अक्टूबर में हो सकते हैं। यानी या अप्रैल 2026 में आम इंतखाबात मिड टर्म इलेक्शन होंगे पाकिस्तान में, या फिर अक्टूबर 2026 में, ऐसा कहना है ज़राए का। इन मुज़ाकरात का जो अडियाला जेल मुज़ाकरात का नया सिलसिला शुरू हुआ है, इनका दूसरा राउंड अगस्त के पहले हफ्ते में मुतवक्के है अडियाला जेल में ही, ऐसा कहना है ज़राए का। जो भी नई खबर, नई तफसीलात सामने आएंगी वो हम आपके साथ शेयर करेंगे। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।